اچھا یہاں پر میں چاہوں گا ایک اہم موضوع کے اوپر آپ کو لے ہوں. ابتدا کے اندر آپ لوگوں نے اس کا ذکر کیا تھا, کہیں وہ موضوع رہ نہ جائے, فورن انویسٹمنٹ کی بات کر رہے تھے. میں چاہوں گا ذرا خان صاحب کو اس میں گھیرتے ہیں ہم مسئلے میں, کہ یہ خان صاحب مسئلہ ہے فورن انویسٹمنٹ کی ہم بات کرتے ہیں کہ صاحب ہم لے آئیں گے مارکیٹ میں, لے آئیں گے پیسے لگوا دیں گے انڈسٹری میں لگوا دیں گے کہیں بھی انویسٹمنٹ کر دیں گے. آپ بھی کافی عرصے بعد پاکستان واپس آئے, آپ نے بتایا یہاں پہ بہت پوٹینشیل موجود ہے, آبویسلی دیٹ پوٹینشیل کین بی ٹیپ, بٹ ٹیل می دین وائی از دا منی ناٹ کمنگ ان ٹو پاکستان. دیکھیں آپ اپنے گھر میں کسی کو اگر مہمان بلاتے ہیں تو سب میں پہلے گھر کی صفائی کرتے ہیں, کوشش کرتے ہیں کہ ان کی پسند کے لحاظ سے چیزیں پکائی جائیں, کوشش کرتے ہیں کہ ان کے لیے اگر گرمی ہے تو ٹھنڈک فراہم کی جائے, کامن سینس کی بات کر رہا ہوں. آپ پہلی دفعہ کسی کو بلائیں, اس کو صوفہ ہوتے ہوئے چٹائی پہ بٹھا دیں, چٹائی پہ بٹھانا غلط نہیں ہے, آسائشیں ہوتے ہوئے ان کو تکلیف میں ڈالیں, وہ پہلی دفعہ شاید سمجھیں گے کہ یار غلطی ہوئی ہوگی آپ سے, دوسری دفعہ سمجھیں گے چلو آدمی غلط ہے, تیسری دفعہ کے بعد وہ آنا نہیں پسند کریں گے. تو یہی چیز اگر آپ انویسٹمنٹ کے فریم ورک میں لیں, ہمیں پہلے وی ہیو ٹو کلین آر ہاؤس, ہاؤس بینگ پاکستان, سب میں پہلے اسٹیبلٹی آف پالیسیز. دیکھیں دنیا کی کہیں بھی آپ اگر ریسرچ پڑھیں, ورسٹ تھنگ از این انویسٹر کمنگ اینڈ لیونگ دین ناٹ کمنگ ایٹ آل, کیونکہ ونس این بگ انویسٹر کمز اینڈ لیوز ہی گوز اینڈ ٹیلز 20 ادر انویسٹرز کہ ڈونٹ گو دیئر. سو پاکستان میں ہمیں سب میں پہلے نام نہاد ایجنسیز کی ضرورت نہیں ہے, بورڈ آف دس بورڈ آف دیٹ انویسٹمنٹ آف دس انویسٹمنٹ آف دیٹ, سمپل, دیز آر آئی تھنک جسٹ ڈریننگ آر ریونیو نیشنل ریونیو. وٹ وی نیڈ از گروپ آف انٹلیکچوئل پیپل ہو ہیو نو ویسٹڈ انٹرسٹ ان ناٹ میکنگ دا پالیسی ورک, دیر از ویسٹڈ انٹرسٹ ان ناٹ میکنگ دا پالیسی ورک. اس پالیسی کو آپ ایک سیریس شکل دیں, لوگوں سے باہر سے جو انویسٹرز ہیں ان سے بھی پوچھیں پرانی آپ کی مشکلات کیا ہوئی تھی, آپ کے ایک پروٹیکشن فراہم کریں. دیکھیں ڈالر کی روپے کی ڈیویلیشن ہوتی رہے گی, مارکیٹ اوپر نیچے ہوتی رہے گی, یہ سب چیزیں ہوتی رہے گی, دنیا میں ہر جگہ ہو رہی ہے, 20% 27% ہمسایوں کے یہاں ہوا ہے, اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ سارا انویسٹمنٹ باہر جا رہا ہے. ہمارے یہاں انویسٹمنٹ کم کس لیے ہو رہا ہے کہ می ہیونگ اسپینڈ 20 ایئرز آن وال اسٹریٹ, میں جس سے بات کرتا ہوں وہاں کے لوگوں سے پاکستان میں آنے کے لیے, دے سے ہاؤ ول یو گارنٹی گورنمنٹ چینجنگ دا پالیسی. جی انویسٹمنٹ بڑی اہم بات ہے. دیکھیے ہم بلیم نہیں کر سکتے کسی کو, ہر انسان ایز این انویسٹمنٹ بینکر ریٹرن آف کیپیٹل از مور امپورٹنٹ ٹو می دین ریٹرن آن کیپیٹل, میرا پیسہ تو واپس آئے اس کے بعد جو میں بناؤں گا وہ الگ چیز ہے. یہاں پہ پیسے واپس نہیں آنے کے لالے پڑ جاتے ہیں. اس میں تھوڑا انٹرنیشنل میڈیا کا بھی بہت تھوڑا کہ کافی قصور ہے کہ ہمیں پروجیکٹ ایسے کیا جاتا ہے, ہمارا بھی ہے مگر شروعات کہیں اور سے نہیں ہوں گی, ہمارے ہی پاس سے ہوں گی. ہمارے پاس انویسٹمنٹ آتا رہا ہے پاکستان میں, بلینز اینڈ بلینز اینڈ بلینز آف ڈالر آتا رہا ہے, آتا رہا ہے, بالکل آتا ہے. یہ ایک چھوٹا سا اگر سلمپ آیا ہے تو اس سلمپ کو ہم پازیٹیولی یوز کریں اور کہیں کہ اچھا اس وقت سلو ڈاؤن ہوا ہے, اس سلو ڈاؤن کو ہم پالیسی فارمیشن میں یوز کریں, اس ٹائم کو کہ جی گاہک زیادہ نہیں آ رہے تو اس وقت دکان میں صفائی شروع ہو جاتی ہے. سمپل سی پرچون کی دکان کی بات کروں, گاہک نہیں آ رہے جلدی سے پوچھا لگا دو کیونکہ شام کے ٹائم زیادہ گاہک آنے لگیں گے. تو ہمیں اس وقت گھر میں پوچھے لگانے ہیں, گھر میں صفائیاں کرنا ہے, گھر ہمارا ملک ہے, انویسٹرز آتے رہیں گے. آپ یقین کیجئے دنیا میں جب تک لالچ ہوگی انویسٹمنٹس ہوں گے, لالچ ناٹ ان اے بیڈ وے, دیر از اے ول ٹو میک موٹیویٹ پیپل, دیر از ول ٹو میک منی, دیر ول بی سوورن انویسٹمنٹس, دیر ول بی پرائیویٹ انویسٹمنٹس, دیر ول بی. پاکستان قسمت ہی ہے کہ پاکستان کا مین پاور دنیا کے ہر جو لیکن نہیں ہے, نہیں ہے جو آپ کا لفظ استعمال کریں گا وہ نہیں, کیوں ہے, ان کو استعمال گورنمنٹ نے نہیں کیا نا. ابھی اگر میرا بچہ باہر ہوگا تو میں اسے یہ کہوں گا کہ یہ کرو تو وہ کرے گا, ٹھیک ہے نا. میں کہوں گا کہ اچھا ہوا وہ یہ ملک چھوڑ کر بھاگا وہاں پہ, ارے بیٹا تو وہاں بہت اچھا ہے, پاکستان میں نہیں آنا, یہاں حالات خراب ہے, تو وہاں وہی حرکت کرے گا جو کبھی نہ آئے گا. یہ بھی کہتے ہیں کبھی نہ آنا بیٹا,
بلکہ ہمیں بھی بلا لو کوئی طریقہ کر لو, وہی طریقہ ہے نا, تو یہی تو چیز ہے ہمارا کر لو. اب جیسے آپ نے ذکر کیا کہ انٹرنیشنل میڈیا, تو انٹرنیشنل میڈیا کو وہ مواقع کس نے فراہم کیے, ان کو موقع کس نے نہیں, ہمارے بچوں کو بھیجا کس نے اور ان کو آنے سے منع کون کر رہا ہے, تو ہم کر رہے ہیں نا. تو ہمارے جتنا پاکستانی باہر ہیں, دیکھیں ابھی میں نے پچھلے دنوں پڑھا تھا کہ امریکہ میں ایک تنظیم ہے اپنا, اے پی این اے, ایسوسیشن آف پاکستانی فزیشینز ان نارتھ امریکہ, تو اس کے ممبرز جو ہیں وہ 17,000 سے زیادہ ہیں. تو یعنی پاکستانی فزیشینز جو ہیں, جو صرف اس تنظیم کے ممبر ہیں, وہ 17,000 سے زیادہ ہیں. انہوں نے ہی ڈاو انٹرنیشنل یونیورسٹی بنائی ہے, انہوں نے ڈاو انٹرنیشنل بنائی ہے, اس کی فنڈنگ وہ کر رہے ہیں, اور بھی بہت کچھ کام کرنے کو وہ تیار ہیں. تو دیکھیے نا, ابھی آخر یہ تو صرف فزیشینز ہیں, ہم انجینئرس کی بات کریں, ہم سول انجینئر کی بات کریں.